نیائے پالیکا کے لیے کالا دن ہے. دیکھیں جس طریقہ سے کل جو ودھان سبھا ادھیکش کے دوارا جو فیصلہ سنایا گیا لگاتار چار سال تک تاریخ پہ تاریخ دے کے, اور جو انہوں نے انت جو کیا یہ لوک تنتر اور نیائے پالیکا دونوں کے لیے کل پورے راج میں کالا دن تھا. اور اس کو لے کے جھارکھنڈ وکاس مورچہ آج پورے راج کے سبھی ضلع مکھیالے میں سو یاترا پتلا دہن ویروھ پردرشن کا کاریکرم چلا رہی ہے. جس طرح سے جنتا کا وشواس جیت کر اور یہ ودھائک جیتے اور جیتنے کے بعد جس طرح سے یہ ٹوٹ کر جا کے پیسہ کا خرید فروخت کر کے یہ جیسے گئے اور بھاجپا میں چلے گئے, ودھان سبھا کے اسپیکر جو ہمارے ہیں ان پر ایک آسا تھی کہ نہیں ان کے ڈیسیجن سے صحیح ہم لوگوں کو فیصلہ ملے گا. جس طرح سے فیصلہ کل آیا ہے نشچت طور پر کالا دن رہا ہے جھارکھنڈ کیا سمست دیش کے